Ali Mala, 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 Ya Ali, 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 Farshe Mehfil pe karke sanaye Ali, kya se kya ho gaye dekhte dekhte, Farshe Mehfil pe karke sanaye Ali, kya se kya ho gaye dekhte dekhte, Farshe Mehfil دیکھتے دیکھتے کچھ خوشی سے میرے ہم نوا ہو گئے کچھ خفا ہو گئے دیکھتے دیکھتے فرش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے فرش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے شیر حیدر کا میدان میں جب گیا لپتی یا علی یا علی کی صدا شیر حیدر کا میدان میں جب گیا لپتی صدا او دشمن کبریا دشمن مصطفیٰ دشمن کبریا دشمن مصطفیٰ لاپتا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خوش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خوش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا شبیر پر رو رہے ہیں وہ اب اپنی تقدیر پر ظلم کرنے گئے تھے جو شبیر پر رو رہے ہیں وہ اب اپنی تقدیر پر ایک حر کے سوا جتنے موجود تھے ایک حر کے سوا جتنے موجود تھے حر ملا ہو گئے دیکھتے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خوش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے کربلا اے مولا میں وقت سحر سن کے اکبر کے لہجے میں سوتے اذان کربلا اے مولا میں وقت سحر جنو انسو ملک انبیاء اوسیا جنو انسو ملک انبیاء اوسیا سب فدا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خوش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خوش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خم کے منبر پہ حق کا ولی دیکھ کر دست احمد میں دست علی دیکھ کر خم کے منبر پہ حق کا ولی دیکھ کر دست احمد میں دست علی دیکھ کر سن کے اعلان خم بغض حیدر میں کچھ سن کے اعلان خم بغض حیدر میں کچھ مبتلا ہو گئے دیکھتے دیکھتے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے خوش محفل پہ کر کے سنائے علی کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے جو علم دیکھ کر سر جھکاتے نہیں ان کو ہم پاس اپنے بٹھاتے نہیں جو علم دیکھ کر سر جھکاتے ان کو ہم پاس اپنے بٹھاتے نہیں
کردار بھی ان کے جد کی طرح، ان کے کردار بھی ان کے جد کی طرح بدنما ہو گئے دیکھتے دیکھتے۔ جب سے کی کل ایمان کی ہے دعا ساتھ اس دن سے عمران کی، نوکری جب سے کی کل ایمان کی ہے دعا ساتھ اس دن سے عمران کی، اس دعا کے سبب چشم خالق میں ہم، اس دعا کے سبب چشم خالق میں ہم پارسا ہو گئے دیکھتے دیکھتے۔ ذکر حیدر حیدر، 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 ذکر حیدر کو ہے یہ عجب معجزہ، شان میں ان کی جب قصیدہ پڑھا۔ مجھ کو جام ولا، مجھ کو جام ولا، مجھ کو جام ولا، دو کٹے ہاتھ سے پھر عطا ہو گئے دیکھتے دیکھتے۔ کر کے سنا علی سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے، کر کے سنا علی سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے۔ ہے یہ ماں باپ پرورش کا اثر، مل رہا ہے انہی کی دعا کا ثمر۔ اے ماں باپ کی ہے یہ ماں باپ کی پرورش کا اثر، مل رہا ہے انہی کی دعا کا ثمر۔ شاعر مرتضیٰ سیدا کی قسم، شاعر مرتضیٰ سیدا کی قسم، ارتضا ہو گئے دیکھتے دیکھتے۔ کر کے سنا علی سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے، کر کے سنا علی یا علی مولا مولا علی یا علی یا علی یا علی۔